السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہاں تو پیارے بچوں، کیسے ہو آپ؟ ہم اپنے یوٹیوب چینل راہ نجات نیٹ ورک میں سبھی پیارے پیارے بچوں کو خوش آمدید کہتے ہیں اور امید کرتے ہیں آپ سبھی اچھے سے ہوں گے، خیریت سے ہوں گے، اور آپ کی سلامتی کے لیے ہم اللہ سے دعا بھی کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو خوش و خرم رکھے، سلامت رکھے، اور اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے دین کا علم عطا فرمائے۔ تو آئیے بچوں، آج کا سبق ہم شروع کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پیارے بچوں، آج ہم انشاءاللہ نورانی قاعدے کی تختی نمبر 13 پڑھیں گے، اور تختی نمبر 13 میں تشدید کا بیان ہے۔ پہلے آپ تشدید کی علامت کو سمجھ لیں، یہ تشدید کی علامت ہے، اسے آپ اچھے طریقے سے ذہن نشین کر لیں۔ نمبر 1، تشدید کی آواز میں ایک قسم کی سختی ہوتی ہے، یعنی جس حرف پر تشدید آئے اس حرف کو سختی سے ادا کرتے ہیں، ذرا زور دے کر پڑھتے ہیں۔ نمبر 2، نون اور میم پر تشدید ہو تو غنہ ہوگا، یعنی اگر نون اور میم پر تشدید آئے تو غنہ ہوگا، یعنی تھوڑی دیر کے لیے ناک سے آواز کو نکالنا پڑتا ہے۔ نمبر 3، ناک میں تھوڑی دیر آواز کو روکنا غنہ کہلاتا ہے۔ نمبر 4، غنہ کی مقدار ایک الف کے برابر ہے، جیسے انا، اس سے زیادہ نہیں کھینچنا ہے۔ اور جو انا، یہ جو آواز نکلی ہے، آواز کو تھوڑا ناک کے اندر ہم نے روکا ہے، اسے غنہ کہتے ہیں، انا۔ حمزہ با، زبر اب با، زبر با اب با، حمزہ با، زبر اب با، زبر با اب با، حمزہ با، زیر اب با، زبر با اب با، حمزہ با، زیر اب با، زبر با اب با، اب با، حمزہ با، پش اب با، زبر با اب با، حمزہ با، پش اب با، زبر با اب با، اب بے، حمزہ با، زبر اب با، زیر بے اب بے، حمزہ با، زبر اب با، زیر بے اب بے، حمزہ با، زیر اب با، زیر بے اب بے، حمزہ با، زیر اب با، زیر بے اب بے، حمزہ با، پش اب با، زیر بے اب بے، حمزہ با، پش اب با، زیر بے اب بے، اتا، حمزہ تا، زبر اتا، زبر تا اتا، حمزہ تا، زیر اتا، زبر تا اتا، حمزہ تا، پش اتا، زبر تا اتا، حمزہ تا، زبر اتا، زیر تے اتے، حمزہ تا، زیر اتا، زیر تے اتے، حمزہ تا، پش اتا، زیر تے اتے، حمزہ جیم، زیر ات جیم، زبر جا اجا، حمزہ جیم، زیر ات جیم، زیر جی اجی، اجو، حمزہ جیم، پش اج جیم، پش جو اجو، اجا، حمزہ جیم، پش اج جیم، زبر جا اجا، اجی، حمزہ جیم، پش اج جیم، زیر جی اجی، اجو، حمزہ جیم، پش اج جیم، پش جو اجو۔ ابن، حمزہ با، زبر اب با، دو زبر بن ابن، حمزہ با، زیر اب با، دو زبر بن ابن، حمزہ با، پش اب با، دو زبر بن ابن، حمزہ با، زبر اب با، دو زیر بن اب بن، حمزہ با، زبر اب با، دو زیر بن اب بن ابن، حمزہ با، زیر اب با، دو زیر بن ابن، حمزہ با، زیر اب با، دو زیر بن ابن، ابن، حمزہ با، پش اب با، دو زیر بن ابن، حمزہ با، حمزہ با، پش اب با، دو زیر بن ابن، ببن، بابا، زبر باب با، دو پش بن ببن، ببن، بابا، زیر بی با، دو پش بن ببن، ببن، بادو، با با، بابا، پش بب با، دو پش بن ببن، تبن، تابا، زبر تب با، دو زبر بن تبن، تبن، تابا، پش تب با، دو زیر بن تبن، تبن، تابا، پش تب با، دو پش بن تبن، جب با، جیم با، زبر جب با، زبر با جب با، جب با، جیم با، زیر جیب با، زبر با جب با،
جبا جیم با، پھر جبا زبر با جبا، جب بے جیم با زبر جب با زیر بھی جب بے، جب بے جیم با زیر جب با زیر بھی جب بے، جب بے جیم با پھر جب با زیر بھی جب بے، فا فا عین زبر فا عین زبر آ فا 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 عین زبر فا عین زبر آ فا کووی کاوا پش کو واو زروی کووی، توا تاوا زبر توا ول زبر وا توا، سجی سیم جین پش سجی مزر جی سجی، عدا عین دال زبر عدا زبر دا عدا، حزو حازو پی حزو پی زو حزو، حیا حیا زبر حیا زبر یا حیا، علی عین زبر آ لام یا زبر لیا زبر یا علی، ایا کا حمزہ یا زیر ایا علی زبر یا ایا، کاف زبر کا ایا کا، یزنو یا زبر یا زانو پی زن نون پشنو یزنو، ثم سامیم پی ثم میم زبر ما ثم، سیرت سین یا پی سویا زر یہ سوی، راتا زبرت سیرت، سعیرت سین عین پی سعین زر یہ سعی، راتا زبرت سعیرت، عطلت عین تو پیش عطا زر توی عطی، لامتا زبرت عطلت. آج کے لیے اتنا ہی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.